السلام علیکم، ویلکم یوٹیوب چینل فیصلہ آباد پجن. اور یہ ایک کبوتر آئے ہیں، اور جو جو بھائی فرسٹ ٹائم میری یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ یہ ریڈ کلر کا نشان ہے اس پہ پریس کر لے، ساتھ ہی بیل آئیکن پہ پریس کر لیں تاکہ میں جو ڈوی لے لی ویڈیوز اپلوڈ کروں آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے، اور ویڈیو کو لائک کر دیں، اور آگے دوستوں کو، فرینڈوں، بھائیوں کو ساتھ واٹس اپ میں شیئر بھی ویڈیو کریں تاکہ انہیں کافی نالج ملے، اچھی سے اچھی ویڈیو دیکھنے کو ملے. اور جناب یہ 9 جوڑے فار سیل کے لیے آئے ہیں، ریزلٹڈ 9 جوڑے فار سیل کے لیے. ان میں وائٹ آنکھوں والے بھی ہیں، سارے مکس ہی ہیں، بہت اچھے کوالٹی کے کبوتر ہیں ماشاء اللہ. 9 جوڑے ہیں ٹوٹل فار سیل، ایک مڑ سے سیٹ اپ فار سیل ہے، وہ آپ دیکھ لیں، سارے جوڑے لگے ہوئے ہیں، بہت ریزلٹ والے جوڑے ہیں سارے ماشاء اللہ. اور اسی نمبر پہ واٹس اپ بنی ہے، واٹس اپ پہ رابطہ کرے، آپ کو ہم ڈیل ہم سے کریں، کوئی ایسی ایشو والی بات نہیں ہے. اور بھائی اپنے دوستوں ویڈیو کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ انہیں اچھی سے اچھی دیکھنے کو ویڈیو ملے. یہ سارے سارے ریزلٹڈ جوڑے ہیں جناب، اور مناسب ریٹ کے ساتھ ہی ہے، تو یہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے. یہ 5000 روپئے کا ایک پیئر ہے، اور یہ ریٹ فائنل ہے، آپ 9 جوڑے 5000 روپئے کا ایک پیئر، ایک جوڑا، آئی مین 5000 کا ایک جوڑا ہے. یہ ٹوٹل 9 جوڑے ہیں فار سیل کے لیے، ریزلٹ والے کبوتر ہیں سارے ماشاء اللہ. اور جس بھائی نے بھی پرچیز کرنے وہ واٹس اپ پہ اسی نمبر پہ رابطہ کرے، اور ٹائم ویسٹ والا کال نہ کریں، یہ میں ریکویسٹ کروں گا بھائیو، ٹائم ویسٹ والا کال نہ کریں. اور میں نے جو پرائز بتا دی وہ ریٹ فائنل ہے، اسی نمبر پہ آپ مجھے واٹس اپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور واٹس اپ پہ میرے ساتھ بات کر سکتے ہیں، اس وہاں ڈیل کریں. یہ ریٹ بالکل فکس ہے، فائنل ہے، 5000 روپئے کا ایک جوڑا ہے، یہ ریٹ بالکل فائنل ہے. اور جو ریزلٹ والے جوڑے ہیں ماشاء اللہ آپ کے سامنے یہ نظر آ ہی رہے ہوں گے آپ کو، اور اچھی سے اچھی ویڈیو آپ کو اس چینل پہ دیکھنے کو ملے گی. اور چینل کو فالو کرو، اور آگے دوستوں شیئر کرو، زیادہ سے زیادہ شیئر کرو تاکہ ان شاء اللہ اور میں اچھی سے اچھی ویڈیو ڈیلی لے کے آتا رہوں. یہ آپ کو معلوم ہے ہائی کوالٹی کے کبوتر ہیں آپ کے سامنے ہی ہیں، بہت اچھے کبوتر ہیں، تو ریٹ وہی ہیں جناب. اور وہی کال کرے واٹس اپ پہ جس نے پرچیز کرنے، اور مجھے دے اجازت، ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.